فرمان میں ان کی بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد تھی زبان پر آیا نہیں مقصد تھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اتنا دیا دم نے ہمارے سمایا نہیں دم میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی آپ کی آواز بڑی تھوڑی آ رہی ہے, سارے مل کے پڑھیں گے تو لطف آئے گا, محبت سے کہہ دیں قربان میں ان کی بخشش ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے اور اتنا دیا اور اس محسن اعظم کے یوں تو ہم سب پہ کروڑوں انسان گلا ٹھیک ہے تو ڈٹ کے بولو ڈٹ کے بولو اور گج کے ایک بار بولو سبحان اللہ سبحان اللہ اس محسن اعظم کی یوں تو ہم سب پہ کروڑوں احسان قربان مگر اس احسان کے جو جو حضور کے احسانوں پہ قربان ہے ذرا ہاتھ بلند کر کے کہہ لیں قربان مگر اس احسان کے احسان بھی کیا اور جتایا نہیں احسان بھی کیا اور بخشش پہ مقصد بھی زبان آیا نہیں بن مانگے دیا آرے
قربان